الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه، إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. یہ سورة الأنفال کی آیت نمبر 34 ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کے پاک ارشاد کا خلاصہ ہے، اور ان میں کون سی ایسی خوبی کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان پر عذاب نہ بھیجے، حالانکہ وہ مسلمانوں کو مسجد حرام سے روکتے ہیں، حالانکہ وہ اس کے متولی بننے کے لائق بھی نہیں ہیں. اس مسجد حرام کے حقیقی متولی تو صرف تقویٰ والے لوگ ہی ہو سکتے ہیں، لیکن ان کے اکثر لوگ اپنے نالائق ہونے کو جانتے نہیں ہیں. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. اور کعبہ کے پاس ان کافروں کی نماز سیٹیاں اور تالیاں بجانے کے سوا کچھ بھی نہیں تھی، لہذا تم جو کفر کرتے تھے اس کے بدلے میں عذاب کا مزہ چکھو. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَصُدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً ثُمَّ يُغْلَبُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ يُعْشَرُونَ. یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا ہے وہ اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے راستے سے وہ روکیں، سو ابھی تو وہ لوگ اسی طرح مال کو خرچ کریں گے، پھر انجام یہ ہوگا کہ وہ مال ان کے لیے افسوس کا ذریعہ ہوگا، پھر آخر میں وہ ہرا دیے جائیں گے اور کافر لوگوں کو جہنم کے اندر جمع کر دیا جائے گا. لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمَ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. تاکہ اللہ تعالی ناپاک لوگوں کو یا ناپاک مال کو
پاک لوگوں اور پاک مال سے جدا کر دے، اور ناپاکوں کو ایک دوسرے پر رکھ کر ان سب کا ڈھیر بنائیں، پھر اس ڈھیر کو جہنم میں ڈال دیوے، وہی لوگ نقصان میں پڑے رہنے والے ہیں۔ پہلی بات جو مکہ کے کافروں کی طرف سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی جو گستاخی اور بے ادبی کی گئی، اس پر اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ان مکہ کے کافروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، صحابہ کو، کعبہ کی مسجد میں نماز پڑھنے سے روکا، طواف اور عمرہ کرنے سے روکا، اللہ کا ذکر کرنے سے روکا، اسی لیے ان کے اوپر کہیں سے بھی اللہ کا عذاب آنا ہی ہے، اور اللہ کا عذاب آیا بھی کہ ان لوگوں کو اللہ تعالی نے مکہ سے نکال دیا، اور مکہ مکرمہ اللہ تعالی نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو عطا فرما دیا، یہ اللہ کا بہت بڑا عذاب تھا کہ ان قریشی کافروں کا مرکز مکہ اللہ نے ان کے ہاتھ سے لے لیا اور ایمان والوں کو اللہ تعالی نے عطا فرما دیا۔ آگے ایک بڑی بات فرمائی گئی کہ ان کافروں کو گھمنڈ کس چیز پر تھا، وہ گھمنڈ یہ کرتے تھے کہ ہم کعبہ اور مسجد حرام، کعبہ کے آجو باجو جو مسجد ہے اس کو مسجد حرام کہتے ہیں، کہ ہم کعبہ اور مسجد حرام کے متولی ہے، اس بات کے اوپر ان کو بڑا گھمنڈ ہے۔ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ مسجد دنیا میں کوئی بھی ہو، کعبہ کی مسجد ہو، مدینہ پاک کی مسجد ہو، یا دنیا میں کہیں کی بھی مسجد ہو، مسجد کا متولی وہ تو متقی اور تقوی والا انسان ہی بن سکتا ہے، جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو، جو آدمی دیندار ہو، شریعت کو سمجھتا ہو، شریعت پر عمل کرتا ہو، نیک اور نمازی ہو، وہی آدمی مسجد کا متولی بننے کا لائق ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کا ولی کون بن سکتا ہے، تو کہا اللہ کا ولی وہی آدمی بن سکتا ہے جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوئے، تقویٰ ہوئے، وہی آدمی اللہ کا ولی بن سکتا ہے۔ اگر کوئی آدمی شریعت پر عمل نہ کرے، دین پر عمل نہ کرے، نماز کی پابندی نہ کرے، حرام سے اپنے آپ کو نہ بچاوے، اور پھر وہ دعویٰ کرے کہ میں اللہ کا ولی ہوں، تو وہ بہت بڑا دھوکے باز ہے، بہت بڑا مکار ہے، اور ایسے آدمی کو اللہ کا ولی سمجھنا یہ بھی بہت بڑا دھوکا ہے۔ اللہ کا ولی تو وہی ہوگا جس کے دل میں اللہ کی محبت ہوگی، اللہ کا پیار ہوگا۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہوگی، حضور کی سنت پر عمل کرنے والا ہوگا اور حرام سے بچنے والا ہوگا، وہی آدمی متقی بن سکتا ہے، ولی بن سکتا ہے۔ آگے فرمایا کہ یہ مکہ کے کافر لوگ کعبہ کے آجو باجو کیا کرتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے،
تالیاں بجاتے تھے، ننگے ننگے بھی کبھی کبھی طواف کرتے تھے، ناچ گان کرتے تھے، اور اس کو سمجھتے تھے کہ ہم بہت بڑی عبادت کر رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ سیٹیاں بجانا، یہ تالیاں بجانا، کعبہ کے آجو باجو کھیل کود کرنا، یہ کبھی عبادت اور نماز نہیں ہو سکتی. یہ تو اللہ کے گھر کعبہ کی بہت بڑی بے ادبی ہے. اور آج بھی پوری دنیا کے اندر یہی قانون ہے کہ مسجد، کعبہ، مدینہ پاک کی مسجد، مکہ مکرمہ میں مسجد حرام، ان سب کا ہمیں پورے پورا ادب کرنا چاہیے. ایک حدیث میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسجد میں بچوں کو مت لاؤ، خود حضور نے فرمایا، یعنی ایسے بچے جن کو پیشاب استنجے کی کوئی تمیز نہ ہو، جو مسجد کو ناپاک کر دیتے ہو پیشاب استنجے سے، ایسے چھوٹے چھوٹے بچوں کو مسجد کے اندر مت لاؤ. آگے حضور نے ارشاد فرمایا پاگلوں کو بھی مسجد میں آنے مت دو کہ جو مسجد میں آ کر کے گندگی کر دے وے، ناپاکی کر دے وے، ایسے پاگلوں کو بھی مسجد میں مت آنے دو. اور حدیثی میں آگے یہ بات بھی فرمائی گئی جس کا نچوڑ یہ ہے کہ مسجد میں لڑائی جھگڑے کرنے والوں کو بھی مت آنے دو. یعنی یہ مسجد لڑائی جھگڑا کرنے کی جگہ نہیں ہے، یہ عبادت کرنے کی جگہ ہے، یہ اللہ کا ذکر کرنے کی جگہ ہے، یہ قرآن پڑھنے کی جگہ ہے، یہ اعتکاف کرنے کی جگہ ہے، یہ دین کا کام کرنے کی جگہ ہے، یہ لڑائی جھگڑا کرنے کی جگہ نہیں ہے. جھگڑنے والوں کو مسجد میں مت آنے دو. کوئی جھگڑے فوراً ان کو باہر کرو، بھائی اللہ کے گھر سے باہر نکلو، یہ مسجد میں کوئی جھگڑا ہو رہا ہے. یہ صاف صاف لفظوں میں پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا. اور آگے آیت میں اللہ نے بہت سخت بات فرمائی کہ جو لوگ مسجد میں کعبہ کے پاس ایسی بے ادبی اور گستاخیاں کرتے ہیں، سیٹیاں تالیاں بجانا اور بے ادبی کرنے کا، تو ان کو اللہ تعالی سخت عذاب چکھائیں گے، عذاب دیں گے، اللہ ان کو سزا دیں گے. اس لیے کہ یہ بہت بڑی ناشکری ہے، کفران نعمت ہے، کفران دین ہے کہ اللہ کے گھر کی کوئی بے ادبی کرے. آگے فرمایا بدر کی لڑائی کا جو قصہ پیچھے والی آیتوں میں گزرا، تو بدر کی لڑائی کے موقع پر مکہ سے 1000 کافر مدینے پاک گئے تھے، بدر کے میدان گئے تھے. اور اس زمانے میں مکہ سے مدینہ 8-9 دن کا سفر ہوتا تھا، تو 1000 آدمی کے کھانے پینے کا خرچہ، یہ بھی تو بہت بڑی چیز ہوتی ہے. آج کے زمانے میں 1000 آدمی کی دعوت بڑا خرچہ، تو 1000 آدمی کا لشکر، وہ بھی پورے سفر میں، لڑائی کے سفر میں ان کا خرچہ اٹھانا کتنا مشکل کام. تو مکہ کے کافروں نے کیا کیا، جو ان کے بڑے بڑے سردار تھے، انہوں نے ایک ایک دن کی دعوت اپنے ذمے میں لے لی. ابو جہل نے، عتبہ نے، شیبہ نے، یہ سب بڑے بڑے کافر مشرک سردار مکہ کے، کا ایک دن کی دعوت پورے لشکر کی میری طرف سے. اور اس زمانے میں لوگوں کے کھانے پینے کا حال کیا تھا، حدیث کی کتاب میں آتا ہے کہ 1000 آدمی کے لیے روزانہ 10 اونٹ کاٹنے پڑتے تھے. ایک دن 10 اونٹ، دوسرے دن 9 اونٹ،
پھر تیسرے دن 10 اونٹ، پھر چوتھے دن 9 اونٹ. ایک دن 10 اونٹ کاٹو، دوسرے دن 9 اونٹ کاٹو. پورا سفر 1000 آدمی کے لیے اتنا کھانا تیار کرنا پڑتا تھا. اب جو آدمی 10-10 اونٹ کاٹے تو کتنا بڑا خرچہ ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے اتنا بڑا خرچ کیا، لیکن اس خرچ کے اوپر ایک نیکی بھی نہیں ملی، ایک ثواب بھی نہیں ملا، بلکہ یہ لوگ دنیا میں بھی پچھتائے اور آخرت کے اندر جہنم میں جا کر کے پچھتائیں گے. اور یہ پچھتاوا کیوں ہوا؟ یہ پیسے جو انہوں نے خرچ کیے، یہ اللہ کے نبی کی دشمنی میں خرچ کیے. اس لیے کہ یہ 1000 آدمی کا لشکر جا رہا تھا، اللہ کے نبی کے خلاف جا رہا تھا، اس لیے نبی کی دشمنی میں انہوں نے دولت خرچ کی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک نیکی بھی عطا نہیں فرمائی، بلکہ دنیا میں بھی پچھتاوا ہوا، آخرت میں بھی جہنم میں پچھتائیں گے. دنیا میں پچھتاوا یہ ہوا کہ دولت بھی خرچ کی اور ان کے 70 آدمی قتل کر دیے گئے، 70 آدمیوں کو قید کر دیا گیا. دنیا میں بھی نقصان اٹھانا پڑا اور آخرت میں جہنم کی سزا اپنی جگہ کے اوپر. بعض تفسیر میں یہ ہے کہ جب بدر کی لڑائی ہو گئی اور بہت بڑا نقصان ہوا، تو جن جن لوگوں کے گھر والے بڑے بڑے مارے گئے، قتل کیے گئے، تو ان کے بچے اور ان کے بھائی وغیرہ جو زندہ بچ گئے تھے، وہ مکہ کے نئے لیڈر ابو سفیان کے پاس گئے. اس لیے کہ پہلے مکہ کے لیڈر ابو جہل تھا، وہ تو بدر میں قتل ہوا، تو اب ابو سفیان مکہ کے لیڈر بن گئے. تو ان کے پاس گئے سب مرنے والوں کے گھر والے، اور جا کر کے کہنے لگے کہ اتنی بڑی بدر کی جو لڑائی ہوئی ہے، تو وہ تو اپنا جو قافلہ شام سیریا بزنس کے لیے بھیجا تھا، اس کی حفاظت میں یہ لڑائی ہوئی، لہذا وہاں سے جو پروفٹ کما کے لائے، نفع کما کر کے لائے، اس میں سے تھوڑے پیسے ہم کو دو. تو ابو سفیان نے خوشی خوشی ایک بڑی رقم دلوا دی اس پروفٹ اور نفے میں سے. تو وہ رقم لے کر کے یہ لوگ پھر تیار ہوئے کہ چلو مدینہ پاک پر دوبارہ اٹیک کرو، حملہ کرو، اور بدر کا ہم بدلہ لیں گے. تو پھر سے تیار ہو کر کے آئے، اور جو بڑا پروفٹ تھا، بڑی دولت تھی، وہ پھر خرچ کی اور خوب پیسہ لگایا، اور اس کے نتیجے کے اندر احد کی لڑائی ہوئی، اور اس میں اتنا بڑا خرچ کیا، لیکن اس کے باوجود ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوا کہ مسلمانوں کی طرف سے کوئی بڑا مال مل گیا ہو، یا یہ کہ کوئی بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی ہو. اتنی بڑی دولت خرچ کرنے کے بعد بھی افسوس کے ساتھ یہ مکہ واپس گئے، کامیابی نہیں ملی جیسی انہوں نے سوچی ہو، اور آخرت میں جو جہنم کی سزا ہوگی وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے. اس آیت میں اللہ تعالی نے ہم کو ایک قانون بتلایا کہ خدا مال دے، دولت دے، سامان دے، تو اچھے کام میں خرچ کرو، اللہ کے نبی کی محبت میں خرچ کرو، قرآن کے پیچھے خرچ کرو، مسجد مدرسے میں خرچ کرو، غریب یتیم مسکین بیوہ پر خرچ کرو، بیمار پر خرچ کرو، تو دنیا میں بھی اس کا ثواب ملے گا اور آخرت میں جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنے گا. اور اگر یہ دولت، یہ مال آپ نے گناہ کے کام میں خرچ کیا، تو دنیا میں یہ مال چلا جائے گا، ختم ہو جائے گا. کچھ دنوں کے بعد آدمی سوچنے بیٹھے کتنا بڑا خرچہ ہوا، کہ اتنا لاکھ روپے کا خرچہ ہو گیا، کیا ملا سامنے؟ کچھ بھی نہیں.
تو آدمی بیٹھے بیٹھے افسوس کرتا ہے, اوہو اتنے پیسے چلے گئے اور کچھ ملا نہیں, افسوس, بہت افسوس کرتا ہے. اور آخرت کے اندر وہی دولت جہنم میں لے جانے کا ذریعہ بنے گی. اس لیے اللہ دولت دے مال دے تو کسی بھی گناہ کے کام میں خرچ مت کرو, غلط کام میں خرچ مت کرو, ورنہ دنیا میں بھی پچھتانا پڑے گا, اللہ کے یہاں بھی جا کر پچھتانا پڑے گا. اور اگر دولت کو نیکی کے کام میں خرچ کرو, ثواب اور اچھے کام میں خرچ کرو, تو دنیا میں بھی خوشی ہوگی دل میں, اور آئندہ جنت میں بھی آدمی خوش ہوگا کہ اللہ کے نام پہ جو مال لگایا تھا بس اس کا فائدہ ہو گیا. اور آج بھی دنیا میں کفار, مشرکین, یہود, نصارہ جتنی بھی دولت خرچ کرتے ہیں اسلام کے خلاف, ایمان کے خلاف, وہ دولت ان کے لیے دنیا میں بھی افسوس ہے اور آخرت کے اندر بھی ان کے لیے بہت بڑا پچھتانے کا ذریعہ بنے گی. آج ہم دیکھتے ہیں بڑی بڑی اسکولیں کھلتی ہیں اور ان اسکولوں کے اندر مسلمان بچوں کو کفر اور شرک سکھلایا جاتا ہے. اسی مقصد سے ایسے بڑے بڑے اسکول, کالج, یونیورسٹی کھولی کہ مسلم بچے پڑھے اور وہ کفر شرک سیکھے, عیسائیت سیکھے. تو یاد رکھے کہ جو دولت ایسی اسکول کے پیچھے لگی کہ جس میں کفر شرک سکھایا گیا, تو یہ دولت افسوس اور پچھتاوے کا ذریعہ بنے گی دنیا میں بھی آخرت کے اندر بھی. آج بڑی بڑی ہاسپٹلیں کھلتی ہے سیوا کے نام پر, خدمت کے نام پر. مقصد کیا ہوتا ہے؟ خدمت کے نام پر مسلمانوں کو نعوذ باللہ مرتد بناؤ, ان کے ایمان کا سودا کرو, ان کے ایمان کو برباد کرو. تو یہ شفا, ہاسپٹل, میڈیکل, دوا, اس کے پیچھے جو دولت لگی اور دولت کا مقصد ہے ایمان برباد کرنا, تو یہ دولت دنیا میں بھی پچھتاوے کا ذریعہ بنے گی, آخرت میں جہنم میں لے جانے کا ذریعہ بنے گی. تو جو دولت, جو روپیہ کوئی بھی خرچ کرے ایمان برباد کرنے کے لیے اور اعمال برباد کرنے کے لیے, اسلام کو تباہ کرنے کے لیے, تو وہ دنیا میں بھی افسوس کا سامان ہے اور آخرت کے اندر بھی جہنم میں لے جانے کا وہ ذریعہ ہے. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ گندے گنہگار کافروں کو بھی الگ کرتے ہیں اور پاکیزہ نیک صالح ایمان والوں کو بھی الگ تھلگ رکھتے ہیں. دنیا میں تو ہے ہی, آخرت میں بھی اعلان ہوگا. جب قیامت کا میدان ہوگا تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا, وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, اے گنہگارو الگ ہو جاؤ, یعنی ایمان اور نیک کام کرنے والو تم بھی الگ ہو جاؤ, وہاں بھی الگ. اسی طریقے سے جو مال حرام کا ہوتا ہے, گندا ہوتا ہے, ناپاک ہوتا ہے, چاہے زیادہ ہوتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس مال کو برباد کرتے ہیں. اور حلال کا مال, پاکیزہ مال, تھوڑا ہوتا ہے, کم ہوتا ہے, لیکن اس میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرماتے ہیں. دیکھ لو دنیا میں اس وقت حالات, بعض لوگ دھوکہ دے کر کے, بناوٹ کر کے لاکھوں میں کماتے ہیں, کروڑوں میں کھوتے ہیں. اور جو آدمی حلال کا ہزاروں میں کمائے گا, لاکھوں کی برکت وہ پاتا ہے. تجربہ کر لو دنیا کے اندر. اور نیک عمل کے اندر اللہ تعالیٰ نے لو چمبک رکھا ہے, مقناطیس رکھا ہے, کہ آدمی ایک نیک عمل کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو دوسرے نیک عمل کی توفیق دیتے ہیں.
دوسرا نیک کام کرے گا تیسرے نیک کام کی توفیق ہوگی. یہی حال ہے برے کام کا بھی کہ آدمی ایک گناہ کا برائی کا کام کرے تو فوراً دوسرے گناہ کا کام کرنے کا دل میں ارادہ آئے گا. ایک غلط کام کرے فوراً دوسرا غلط کام کرے گا. گناہ گناہ کو کھینچتے ہیں, نیکی نیکی کو کھینچتی ہے. اسی لیے آپ انوبھو کر لو, ایک بات میں جھوٹ بولو فوراً دوسرا جھوٹ بولنا پڑے گا, پھر تیسرا جھوٹ بولنا پڑے گا. ایک جگہ دھوکا کرو 10 جگہ دھوکے کرنے پڑیں گے. ایک جگہ بناوٹ کرو 10 جگہ بناوٹ کرنی پڑے گی. تھوڑا نقصان ہو لیکن سچائی اور امانت داری سے رہو تو پھر آگے سچائی اور امانت داری کنٹینیو باقی رہے گی. اس میں خدا نے ایک تاثیر رکھی ہوئی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اس طریقے سے گندے کام, حرام مال اور گندی زندگی گزارنے والے ہیں, اللہ ان سب کو اکٹھا کر کے جہنم کی آگ میں ڈالیں گے اور جہنم کے اندر ان کو بہت بڑا نقصان جو ہے اٹھانا پڑے گا. اللہ ہم سب کو حلال عطا فرماوے, عافیت عطا فرماوے. قل للذین کفروا ان ینتہوا یغفر لہم ما قد سلف وَإِن يَعُودُ فَقَدْ مَضَتْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ. اے نبی, تم ان کافروں سے کہہ دو اگر وہ کفر سے رک جاتے ہو تو پہلے جو کچھ ہو چکا وہ معاف ہو جائے گا, اور اگر وہی کفر والے کام وہ پھر کریں گے تو پچھلے نافرمان لوگوں کے ساتھ ایک روش اختیار کی جا چکی ہے, یعنی پچھلے زمانے میں جو عذاب آیا اللہ تعالیٰ آج بھی وہ عذاب دینے کی پوری طاقت رکھتے ہیں. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةً وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ فَإِنِ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور اے مسلمانوں, ان کے ساتھ یعنی دین کے دشمنوں کے ساتھ لڑائی جاری رکھو یہاں تک کہ فتنہ فساد باقی نہ رہے اور دین سب کا سب اللہ تعالیٰ ہی کا ہو جائے. سو اگر وہ لوگ کفر اور شرارت سے رک جائے یعنی اسلامی برادری میں آ جاوے یا صلح کر لیوے تو یقین رکھو کہ جو کام وہ لوگ کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو دیکھتے ہیں. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نعم المولا ونعم النصير. اور اگر وہ لوگ منہ پھرا لے وے اور بات نہ مانے تو اے مسلمانوں یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہاری حمایت اور مدد کرنے والے ہیں اور بہترین حمایت اور مدد کرنے والے ہیں, اور اللہ کتنے اچھے وہ مدد کرنے والے ہیں. اللہ ہم سب کو اپنی نصرت اور مدد سے عافیت کے ساتھ مالا مال فرمائے. اس جگہ 9واں سپارہ الحمدللہ مکمل ہوا, آئندہ پیر سے جو ہے انشاءاللہ 10واں سپارہ شروع ہوگا. اس بوتھ کو انشاءاللہ جو ہر مہینے مسجد علی کی مجلس ہوتی ہے بخاری شریف کے سبق کی, وہ انشاءاللہ العزیز اس بوتھ کو ہوگی. درود شریف پڑھ لو. الحمد لله رب العالمين, الحمد لله رب العالمين, الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير.
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام. اے اللہ اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اے اللہ ہم آپ سے معافی کی بھیک مانگتے ہیں, ہم کو ہمارے ماں باپ کو, ہمارے بیوی بچوں کو, بھائی بہنوں کو, دوست احباب متعلقین رفقا اساتذہ تلامذہ کو اے اللہ معاف فرما دیجیے. پوری دنیا کے اہل ایمان والوں کو معاف فرما دیجیے. ہر حرام سے ہماری حفاظت فرمائیے, ہر حرام سے ہماری حفاظت فرمائیے, ہر حرام سے ہماری حفاظت فرمائیے. زندگی کا ہر کام پیارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنے والا بنا دیجیے. اے اللہ ہم سب کو کامل تقویٰ عطا فرما, ہمیں اپنا ولی بندہ بنا دیجیے, عافیت سے مالا مال فرما دیجیے, حلال برکت والی روزی عطا فرمائیے, بیماروں کو شفا عطا فرمائیے, بے گھروں کو گھر عطا فرمائیے, اجڑو ہوں کو آباد فرمائیے, تمام انسان اور تمام جناتوں کو اے اللہ اپنے فضل سے ہدایت عطا فرما, ایمان عطا فرما, ایمان والوں کو کامل مکمل متقی مسلمان بنا دیجئے. اے اللہ ہمیں زندگی میں بار بار مکہ مدینہ کی حاضری عطا فرما, پورے عالم میں جتنی بھی مسجدیں ہیں, مدرسے ہیں, مکاتب ہیں, خانقاہیں ہیں, جماعتیں ہیں, مراکز ہیں, دین کے کام ہیں, کام کرنے والے ہیں, اے اللہ ان سب کی حفاظت فرماؤ, نصرت اور مدد فرماؤ, آپسی انتشار افتراق خلفشار فتنوں کو ختم فرماؤ. اے اللہ آپس میں اکرام احترام ادب نصیب فرماؤ. اے اللہ آپ ہم سب سے راضی ہو جائیے. اے اللہ ہم کو اور ہماری قیامت تک آنے والی اولاد اور نسلوں کو اپنے دین کی مقبول خدمات کے لیے قبول فرماؤ. اے اللہ آخرت میں ہر منزل پر آپ کی رضا عطا فرماؤ, فضل کرم کا معاملہ فرماؤ, ہمارے ملک میں امن و امان عدل و انصاف قائم فرماؤ, یہاں رہنے والے تمام مذہب کے لوگوں میں آپس میں رواداری عطا فرماؤ. اے اللہ ہدایت کی ہواؤں کو چلا دیجئے, دجال اور دجالی فتنوں سے ہماری حفاظت فرماؤ, برے ماحول بری دوستی برے اخلاق برے کردار بری عادت سے اور بری عادت والوں کے نشانہ بننے سے ہماری اور ہماری اولاد اور نسلوں کی حفاظت فرماؤ. جو جس پریشانی میں ہے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرماؤ. بہت سے بندوں اور بندیوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا, اے اللہ ان کی جائز مرادیں پوری فرماؤ, پریشانیوں کو دور فرماؤ. پیارے آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خیر مانگی بتلائی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرماؤ. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور سے پناہ چاہی اے اللہ ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرماؤ, ہماری عمر میں علم میں عزت میں تقوی میں اخلاص میں برکت عطا فرماؤ. وصلی اللہ علی النبی الکریم. آمین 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 یا رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.